अस्सलाम वालेकुम। ज़रीन की दुनिया में वेलकम। जिससे आप मोहब्बत करते हैं, आप उसके लिए ये एक छोटा सा वजीफ़ा कर लें, आपको इंशाअल्लाह वो भी उसी तरह ही मोहब्बत करेगा या करेगी। देखिए ना, महबूब जो होता है ना, वो लाज़मी नहीं कि आपका वो महबूब ही हो। महबूब हमारी औलाद भी होती है, महबूब हमारे बहन भाई भी होते हैं। जिससे भी हम मोहब्बत करते हैं वो हमारे महबूब होते हैं। चाहे वो औलाद हो, तो चाहे वो बहन भाई हों, चाहे आपके कोई प्यारे रिश्ते हों, जिसको भी आप चाहते हैं ना कि वो मुझसे जितना मैं प्यार करती हूँ या करता हूँ, तो उतना ही वो मुझे रिटर्न में प्यार करें। तो फिर से मैं कहूँगी कि चाहे वो औलाद क्यों ना हो, और आपके हस्बैंड क्यों ना हो, या आपकी वाइफ़ क्यों ना हो, या फिर आपके बहन भाई क्यों ना हो, जो भी आपका रिश्ता, आपको चाहिए कि वो भी मुझे प्यार करे। तो आपने उसके लिए इसको पढ़ लेना है, और इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपने इधर पढ़ना है और ख़त्म करना है, और रिटर्न में आपको उसकी तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स आएगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। जी, तो चलते हैं फिर हम वीडियो की तरफ। आपने पहले अपनी बहन के चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, और जी बेल के बटन को तो लाजमी प्रेस करना है, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ आपके पास झट से आ जाए और आप आसानी से देख सकें। सब्सक्राइब उन्होंने करना है जो मेरे साथ नए जुड़ रहे हैं। जिन्होंने पहले से किया हुआ है उनके लिए थैंक यू। इन इस्मा मुबारक को 313 मरतबा पढ़ कर तसव्वुर में ही अपने महबूब पर दम कर दें। इंशाअल्लाह ताला वो आपसे मोहब्बत करने पर मजबूर हो जाएगा या हो जाएगी। तो दुनिया में काफ़ी सारे रूप हैं, औलाद ही माँ बाप को नहीं मोहब्बत करती, या कोई ऐसा बेटा निकल आता है कि वो अपनी माँ को नहीं अच्छा समझता, या अपने बाप को नहीं प्यार करता, या फिर बेटी निकल आती है। तो माँ बाप की जो औलाद के लिए चाहत और मोहब्बत होती है ना, वो फिर उसका कोई मोल नहीं है, ना ही निमल बदल है। तो माँ बाप जो हैं वो तड़पते रहते हैं। माँ बाप की एक अल्लाह पाक ने अलग से ही मोहब्बत बनाई है। वैसी मोहब्बत दुनिया में ना तो आपको कोई कर सकता है, और ना कोई करेगा, और ना ही कोई कोशिश कर सकता है। बाकी सारी मोहब्बतें फ़ेक हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि हमें हर किस्म की मोहब्बत चाहिए। तो चलो, जो भी आपकी लाइफ़ में मोहब्बत है, आपको चाहिए, आप उसके लिए कर लें। जी, तो तसव्वुर में आपने दम कर लेना है, और आपने पढ़ना क्या है जी, 313 बार आपने पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ना है, और 313 बार आपने पढ़ लेना है या वदूदो या अज़ीज़ो। आपने तस्बीह ले ली, और तस्बीह के एक दाने पर आपने पढ़ना है या वदूदो या अज़ीज़ो। फिर एक दाना फेंकना है, फिर दूसरे पर पढ़ना है या वदूदो या अज़ीज़ो। तो एंड पर जब आपकी 300 तस्बीह यानी 3 तस्बीहां हो जाएंगी, तो आपका 300 हो जाएगा। उसके बाद आप 13 बार जो है, चाहे वो आप उंगलियों पर गिन लें या 13 अपने तस्बीह पर पढ़ लें, 313 बार लाजम है कि आपने पढ़ना है। उसके बाद जी आपने बिस्मिल्लाह करके तस्वीर को तसव्वुर में ले आना है, या फिर आपके पास तस्वीर ही है तो आप तसव्वुर भी कर सकते हैं। तस्वीर है तो वेरी गुड, आप तस्वीर पर उस दम को फूंक मार दें, और अल्लाह के हुक्म से रिटर्न में भी चाहत आपको इसी तरह की मिलेगी जैसे आप चाहते हैं या आप करते हैं। इंशाल्लाह मेरी भी दुआ है। तो एंड पर आपने ख़त्म करने के बाद आपने क्या करना है, दुरूद पाक को पढ़ लेना है, दुरूद इब्राहीम को। और दूसरा जो हमारा वजीफ़ा क्या है, ज़िक्र है। और अब मैं आपको बता रही हूँ ज़िक्र। तो ज़िक्र क्या करना है, आपने कुल हुवल्लाहु अहद की तस्बीह रोज़ाना करनी है। इससे आपके दोनों जहानों की भलाइयाँ होंगी। अल्लाह पाक आपको दोनों जहानों की भलाइयाँ नसीब फरमाए, जो कि आपकी बहन ज़रीन आपको हर वीडियो में दुआ देती है। तो अल्लाह पाक, अब भी मैं कहती हूँ कि अल्लाह पाक आपको दोनों जहानों की भलाइयाँ नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरे से ना डरो, ना झुको, ना मांगो। ये सब लोग फ़कीर हैं, अल्लाह से मांगो, वो गनी और बादशाहों का बादशाह है। सुबहान अल्लाह। तो अल्लाह पाक ने हमारे लिए क्या क्या कुरान पाक में तोहफ़े अनमोल हमारे लिए रखे हैं, कि जिसको हम पढ़ें और हम अपने अल्लाह को राज़ी कर लें। जब हमारा अल्लाह पाक हम पर राज़ी हो जाए, तो फिर हमारे लिए सब भलाइयाँ ही हो जाती हैं। काम खुद ब खुद कोई रुकावट नहीं हो सकती। मैंने इसी हफ्ते किया तरीका सुन लो, मैं खुद हैरान हो गई। अव्वल आखिर दुरूद पाक आपने पढ़ना है 19 बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
آپ نے پڑھ لینا ہے۔ 19 بار یا اللہ، 19 بار یا رحمان، 19 بار یا رحیم، یہ 4 نام آپ لوگوں نے اللہ پاک کے پڑھ لینے ہیں، اور انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ نے دیکھنی ہیں کہ آپ کی زندگی میں کیسے آتی ہیں۔ دیکھیے میری بات سنیں، آپ لوگوں کے لیے میں اتنے خوبصورت موتی ہے، یہ موتی، سچے موتی، انمول موتی، جو کہ ہمیں پیسوں سے بھی نہیں ملتے، تو یہ آپ کی بہن آپ کے لیے فری لاتی ہے۔ تو یہ کتنا ٹائم لگتا ہوگا 19 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہوئے، یا پھر 19 بار یا اللہ کہتے ہوئے، یا پھر 19 بار یا رحمان کہتے ہوئے، یا 19 بار یا رحیم کہتے ہوئے، کتنا ٹائم لگتا ہے؟ اٹھیں، وضو کریں اور بسم اللہ پڑھ کر آپ یہ کر لیا کریں۔ صبح کا آغاز اسی سے کیا کریں بستر پر ہیں تو آپ یہ آغاز کریں، اللہ کے حکم سے آپ کی زندگی کی ہر مشکل تو اللہ پاک نے خود ہی حل کر دینی ہے، پہلے بھی پروردگار ہی کرتے ہیں۔ تو آپ کا آغاز اچھا ہوگا تو پھر آگے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ زندگی کا ایک معمول بنا لیں، اپنی زندگی کی ٹائم کی قدر کریں۔ ٹائم کی جو بندہ قدر نہیں کرتا تو پھر وہ پچھتاتا ہے۔ ہمیں چاہیے ہم زندگی میں سے چھوٹے چھوٹے جو ہیں یہ کام کر کے اپنی زندگی کو خوبصورت بنا لیں، اور اپنی زندگی کو ایک روٹین میں لے آئیں۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ اس سے پڑھ لیں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو پڑھ لیتے ہیں، آغاز کر لیتے ہیں، تو آپ کا ہر کام آسانی سے ہو جائے گا۔ آپ کر دیکھیں، آپ اس کو برکتوں کو آگے بھی شیئر کریں گے۔ میں کہتی ہوں روز آپ جو ہے نا کسی کو شیئر کریں، اس کو اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ آپ نے میرے کہنے سے نہیں کرنا ہے، مجھے پتہ ہے نا اسلامی چیز کو، ہم حدیث کو، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو، دین کو پھیلانے میں تو ہمیں پریشانی آتی ہے۔ ہم نے سینڈ کرنا ہے گانا، ہم نے ڈرامہ، اور ہم نے فلمیں کرنی ہیں، جس کا ہم خود تو گناہ لیتے ہیں، اگلے کو بھی دیتے ہیں۔ ایسی چیزوں کا ہم کبھی بھی نہیں مانیں گے کہ ہمیں یہ چھوٹی سی چیز کا یار ہمیں کیا یہ اس کا ثواب ہو سکتا ہے۔ بھائی یہ آپ کر کے دیکھیں، یہ آخرت میں اور اس جہان میں آپ کو پتہ چلے گا کہ ہماری زبان پر جب اللہ کا ذکر رہتا ہے تو اللہ پاک ہمیں کیسے پسند کرتے ہیں، اور ہمارے کاموں کو کیسے بنا رکاوٹ کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں توفیق دے۔ کسی شخص کا حق مارنے والا، حدیث نبوی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کا حق جھوٹی قسم کے ذریعے مار لے، اللہ نے اس کے لیے جہنم واجب کر دی ہے، نعوذ باللہ، اور جنت اس پر حرام کر دی ہے۔ ایک شخص نے آپ سے پوچھا اگرچہ وہ معمولی چیز ہو، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگرچہ وہ چاہے کسی درخت کی کوئی چھوٹی سی شاخ بھی کیوں نہ ہو، وہ بھی کسی کا حق مارنے والی بات ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں ان چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں ہیں ان سے بھی بچائیں۔ اللہ پاک ہمیں اپنے راستے پر اور اپنی پسندیدہ بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائیں۔ علی کا قول، حضرت علی نے فرمایا ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے زیادہ عزیز ہیں۔ بے شک خون کے رشتے بھی ہوتے ہیں جو کہ بڑے انمول اور پیارے ہوتے ہیں، لیکن کچھ پیار محبت کے رشتے جو ہوتے ہیں وہ ایسے بن جاتے ہیں کہ وہ انسان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، تصور بھی نہیں کر سکتا ان کو چھوڑنے یا توڑنے کے بارے میں۔ انسانوں کی زندگیاں چلی جاتی ہیں اس محبت میں اور ان رشتوں کے ٹوٹنے میں۔ اللہ پاک کبھی زندگی میں کسی کا کوئی بھی رشتہ نہ ٹوٹے، سلامت رہیں اسی طرح، اور اپنی زندگیوں میں خوش رہیں۔ آمین ثم آمین۔ آپ کی بہن کی آپ کے ساتھ دعائیں ہیں جی۔ تو آج ہمارے گھر کے قریب جو ہے نا ایک کام ہو رہا ہے چھوٹا سا، تو اس کا شور ہے کافی سارا، تو اس کے لیے سوری، آپ پریشان ہو رہے ہوں گے، ڈسٹرب ہو رہے ہوں گے۔ فرمایا نماز کے لیے دنیا کو چھوڑ دو، لیکن دنیا کے لیے نماز کو نہیں چھوڑو، یہی تمہاری اصلی کامیابی ہے۔ نماز کا دامن چھوڑ دیں گے تو اللہ پاک بھی ہمارا دامن چھوڑ دیں گے۔ جب ہم نماز کا دامن تھام لیں گے تو اللہ پاک کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں گے، اور اللہ پاک بھی ہمیں کبھی مایوس اور شرمندہ نہیں ہونے دیں گے کسی کے سامنے۔ اور دونوں جہانوں میں اللہ پاک ہمارے لیے خوبصورت سے خوبصورت، خوبصورت سے خوبصورت تر اللہ ہمارے لیے تحفے اور گفٹ اور انعامات کے انتظام فرماتے رہیں گے جب تک کہ ہم زندہ ہیں، اور آخرت میں بھی ہمارے لیے انعام اللہ پاک نے رکھے ہوئے ہیں۔
اللہ کے ذکر اور اللہ کی عبادت کا فکر، یہ ہی سب کچھ ہے۔ دنیا کو جئیں، جب فارغ بیٹھ جاتے ہیں نا منہ اٹھا کے، تب ہمیں چاہیے فارغ بیٹھنے سے بہتر ہے کہ الٹ پلٹ باتیں نہ سوچیں۔ جو اللہ نے ہمارے لیے ڈیسائیڈ کر رکھا ہے وہی ہوگا، ہمارے ڈیسائیڈ کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا اور نہ ہوگا۔ ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے۔ جو اللہ پاک نے ہمارے لیے اچھا سوچا ہوا ہے وہی ہوگا۔ اللہ کے اوپر آپ چھوڑ دیا کریں اپنی زندگی کو، اپنے کاموں کو، بس یہ کہا کریں کہ اللہ پاک یہ میرا مشکل ہے، یہ آسان ہے، کام میں نے آپ پر چھوڑ دیا، آپ کے سپرد کر دیا، آپ میرے کاموں کو کرنے والے ہیں، میرے مالک کی مولا، آپ شہنشاہ ہیں، آپ دونوں جہانوں کے بادشاہ ہیں، ہمارے بھی اور آخرت کے کاموں کی، ہماری اس جہان کے کاموں کی اور آخرت کے کاموں کی ذمہ داری آپ لے لیں۔ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ اللہ پاک ہمیں جس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، اللہ کرے کہ ہم اس مقصد کو پورا کر سکیں۔ آمین ثم آمین۔ اپنی بہن کے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ جو میری بہن بھائی، میرے بچے، میری بیٹیاں بیٹے میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سچے اور پکے مسلمان ہوں گے تو وہ اپنی آپ کے بہن کے چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے جائیں گے۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ۔